सेहतमंद पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा। नाज़रीन, आपको याद होगा कि पिछले प्रोग्राम में हमने ओमिक्रॉन के बारे में माहिरीन की मदद से सेर हासिल बातचीत की थी। पिछले एक हफ़्ते में दुनिया भर में ये वायरस बड़ी तेज़ी से फैला। यूरोप और अमेरिका में तो फिर से रिकॉर्ड केसेस आना शुरू हो गए हैं। 2 रोज़ पहले WHO के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस ने तो यहाँ तक कह दिया कि आने वाले दिनों में वो दुनिया में इन केसेस का एक सुनामी देख रहे हैं। पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो यहाँ भी आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा केसेस मतवक्के हैं। इस सिलसिले में बहुत एहतियात की ज़रूरत है। नाज़रीन, हमने आज के प्रोग्राम में मज़हबी उलमा और दीन का फ़हम रखने वाली मारूफ़ शख्सियात को दावत दी है और हम उनसे उनका नुक्ता नज़र जानने की कोशिश करेंगे, बीमारियों के फैलाव और उनकी रोकथाम और उस सिलसिले में इक़दामात और ख़ास तौर पे वैक्सीन के हवाले से दीनी नुक्ता नज़र जानने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर किबला अयाज़, जो कि चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल हैं, और आपके साथ हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो रही हैं डॉक्टर समिया राहील काजी साहबा, जो कि एक मेडिकल डॉक्टर होने के अलावा एक मजहबी स्कॉलर के तौर पे भी जानी जाती हैं और वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं। और उनके साथ प्रोग्राम में शामिल हैं मोहम्मद हसन इलियास साहब, जो कि एक नौजवान मजहबी स्कॉलर के तौर पे जाने पहचाने जाते हैं और अमेरिका से हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। आप तमाम मेहमानों का प्रोग्राम में शामिल होने का बहुत बहुत शुक्रिया। जी, तो किबला अयाज़ साहब, सबसे पहले हमारे नाज़रीन को ये बताइए कि दीनी नुक्ता नज़र से बीमारियों के फैलाव और उनकी रोकथाम करने के लिए जो इक़दामात हैं, इस पे दीनी नुक्ता नज़र क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम ज़फ़र मिर्ज़ा साहब, बहुत अहम सवाल है और आपने बहुत ख़ूबसूरत तरीके से इसको पेश किया। यकीनन हमारा दीन जो है उसमें इंसानी जान का तहफ़्फ़ुज़, इसकी बहुत अहमियत है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि वलक़द कर्रमना बनी आदम, हमने इंसान को तकरीम के इंतहाई आला मर्तबे पर फाइज़ किया है। चुनांचे जब इसके बाद हम देखते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज़ अमल इब्तिदाई दौर में, तो यही हुआ है कि इंसानी जान की तकरीम, फिर इंसानी जान की हिफाजत, इसकी बेइंतहा अहमियत है, अमानत है ये। और इसके लिए फिर इलाज, इसके लिए फिर एहतियाती तदाबीर, इन सब की जड़ें जो हैं वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तामुल में, हमारे असलाफ़ के तामुल में मौजूद हैं। फिर जब हम इस किस्म के अमराज के हवाले से देखते हैं, मसलन वबा, तो उसमें वो ताउन जो इब्तिदाई अदवार में हमारे सामने तारीख़ के सफ़ात का हिस्सा है, कि उसमें हमें ये पता चलता है कि किस तरीके से ताउन की वबा के साथ हैंडलिंग क्या अंदाज़ था। और वो यही था कि हुक्म ये दिया गया कि जिस इलाके में ताउन का मर्ज़ है वहाँ से कोई बाहर ना आए, और जहाँ बाहर के लोग हैं वो उस इलाके के अंदर ना आए। चुनांचे ये चीज़, ताकि वो राब्ते जो हों वो बिल्कुल मुनक़ता हों, वो इससे हमें अंदाज़ा लगता है कि इस किस्म की एहतियाती तदाबीर, इसकी जड़ें इस्लाम की इब्तिदाई अदवार में मौजूद हैं। और इस तरीके से फिर ये हुक्म दिया गया कि ताउन की सूरत में तजब्बलू, यानी आप दूर दराज के पहाड़ी इलाकों में जाएँ, सहराओं में जाएँ, उसका भी मतलब समाजी फासले ही है। तो ये एहतियाती तदाबीर जो हैं ये ऐन इस्लाम के तकाज़ों के मुताबिक है। एक ऐसे मुल्क में कि जहाँ जो आबादी का एक बहुत बड़ा तनासुब 95% के करीब मुसलमान हैं, तो ऐसे में अगर कोई एपिडेमिक या ग्लोबल पैंडेमिक आता है, तो आपके ख़्याल में जो हमारे उलमा हैं या जो दीन का फ़हम रखने वाले लोग हैं, उनकी इस सिलसिले में फिर क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं? ये ज़िम्मेदारी है कि चूँकि हमारे यहाँ मेंबर और महराब का बड़ा असर है, लोग उनकी बातों को सुनते हैं, तो उनकी ज़िम्मेदारी ये है कि जो माहिरीन इस हवाले से तजवीज़ दें, उसी के मुताबिक वो अपने मेंबर और महराब से आवाज़ उठाएं और लोगों की जान की हिफाजत में अपना किरदार अदा करें। चुनांचे यही हुआ कोरोना के हवाले से भी, कि आप भी उस ज़माने में इस मुहिम का हिस्सा थे। सदर मुमलिकत उलमाए किराम की मुशावरत से बाकायदा SOPs तरतीब दिए गए, और SOPs ऐन वो इस्लामी उसूलों के मुताबिक थे। समाजी फ़ासला रखना, कम वक्त एक दूसरे के साथ मिलना, मसाजिद की बजाय घरों में
عبادت کرنا، ہوم ورشپ کا تصور ملا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس صورتحال میں بہت ضروری. تو گویا مساجد میں SOPs کا جو اطلاق ہے یہ عین اسلامی ہے. بالکل عین اسلامی ہے. علماء کرام نے اس کی بھرپور تائید کی اور اس پر عمل کرایا. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب آپ ہمیں یہ بتائیے کہ خواتین کے حوالے سے جو جب سے کرونا پاکستان کے اندر آیا ہے ہم نے یہ دیکھا کہ ویکسین ریٹس بھی نسبتاً خواتین کے اندر کم ہیں. تو اس سلسلے میں آپ کی کیا مشاہدات ہیں اور آپ اس سلسلے میں کیا کر رہی ہیں؟ ہمارے بہت ہی قابل احترام ڈاکٹر قبلہ ایاز صاحب بھی موجود ہیں. انہوں نے بہت خوبصورت گفتگو کا آغاز کیا. میں اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ ضرور کہوں گی کہ ہمارا علاقہ، آپ نے صحیح فرمایا کہ اکثر خواتین چونکہ اپنے مردوں کے زیر اثر وہ بس وہی کچھ کرتی ہیں جو کہ ان کے مرد ان کے لیے صورت گری کرتے ہیں، اور جو بھی ان کے لیے علاج معالجے کی سہولتیں بھی وہاں پر دور دراز علاقوں میں کم بھی ہیں، اور اس کے لیے بہت ان کو دور دور آنا پڑتا ہے. لیکن جو اس پینڈیمک میں ایک اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ اویئرنیس زیادہ پھیلی ہے، اور بہت کم لوگ ہیں جو کہ اس ویکسین کے خلاف، جیسے پولیو ویکسین کے خلاف تو بہت زیادہ ایک پروپیگنڈا کر لیا گیا تھا نا، لیکن چونکہ اس کا شکار بہت زیادہ لوگ ہوئے، اس لیے اس کی جو سیویریٹی تھی اور اس کی جو شدت تھی اس کو محسوس کیا گیا. تو اس لیے جہاں جہاں پہ بھی ویکسین کی سہولت میسر ہوئی لوگوں نے اس پر آمادگی کا اظہار کیا. لیکن یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے کہ خواتین کے لیے ذرا اس معاشرے میں تھوڑا ان کی صحت کی سہولتوں کے لیے کم یعنی محنت کی جاتی ہے، یا زیادہ اس کے اوپر بہت زیادہ توجہ نہیں دی جاتی. تو میری اپنے بھائیوں سے، اپنے بزرگوں سے، اپنے بیٹوں سے سب سے درخواست ہے کہ عورت کے اوپر ہی پورے مستقبل کا، معاشرے کے مستقبل کا انحصار ہے. اس لیے ایک صحت مند قوم کے لیے ایک صحت مند عورت بہت زیادہ ضروری ہے کہ اس کی صحت کا خیال رکھا جائے. میں خود الخدمت فاؤنڈیشن کی ایک ورکر ہوں. ہمارا ایک جو ڈاکٹرز کی تنظیم ہے پیما، پاکستان اسلامک میڈیکل ایسوسی ایشن، ہم نے دن رات اس پینڈیمک میں کام کیا اور الحمدللہ وہاں تک پہنچے جہاں تک عام لوگوں کی رسائی نہیں تھی، اور دور دراز علاقوں میں ہم نے یہ ویکسین بھی پہنچائی. ہم نے اس پینڈیمک کے شکار لوگوں کو تحفظ بھی فراہم کیا، اپنی بساط بھر کوششیں کی. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت اچھی گفتگو کی. اب ہم موو کرتے ہیں جی محمد حسن الیاس صاحب کے پاس. سب سے پہلے تو میں الیاس صاحب آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ بہت الگ صبح ہمیں جوائن کر رہے ہیں. خصوصی طور پہ آپ کا شکریہ. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ ہمارے علماء اور دینی فہم رکھنے والے جو شخصیات ہیں اور معروف ہیں اور ان کا بہت اثر ہے لوگوں کے اوپر، ان کی ذمہ داریوں کے حوالے سے بھی بات کیجئے، اور یہ بھی بتائیے کہ پاکستان میں یا دیگر اسلامی ممالک کے اندر کرونا گلوبل پینڈیمک کے دوران جو ایک کردار ہونا چاہیے ہمارے علماء کا، وہ آپ دیکھتے ہیں، اور اس سلسلے میں آپ کے کیا مشاہدات ہیں اور کیا تجاویز ہیں؟ بہت شکریہ جناب، آپ نے مجھ طالب علم کو اظہار خیال کا موقع دیا. جہاں تک آپ نے اس بات کے بارے میں پوچھا کہ ہمارے ملک میں جب یہ وبا آئی ہے تو اس صورتحال میں جو مذہبی علماء ہیں یا جو وہ لوگ دین کا فہم رکھتے ہیں انہوں نے اس حوالے سے کیا کردار ادا کیا. میں چونکہ ہمارے ملک میں وبا کا سما پیدا ہوا، قبلہ ایاز صاحب یہاں موجود ہیں، ہمارے اساتذہ کی جگہ پر ہیں، ان کا بہت مثبت کردار رہا ہے اب تک تمام معاملات کو آگے بڑھانے میں. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہمارے ہاں بالعموم مذہبی طبقہ اس طرح کے معاملے میں جس حکمت کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے اس کا مظاہرہ بالعموم نہیں کرتا. ہمارے یہاں ایک سازشی نظریات کی بحثیں ہوتی ہیں. عام طور پہ جب یہ کوئی بیماریاں آتی ہیں تو اس کو مغرب سے جوڑ دیا جاتا ہے،
اور کہیں پر آپ کو اگر آگے بڑھ کے کوئی کردار ادا کرنا پڑے، مثلا مساجد کے اندر معاملات ہوئے ابتدا کے اندر، دین ہمارا عبادات کے معاملے میں بہت وسعت رکھتا ہے، یعنی عبادات کو معطل کرنے کے بارے میں کوئی نہیں کہہ رہا تھا، زیادہ سے زیادہ یہ بات کی جا رہی تھی کہ یہ مشقت کا معاملہ ہے، اس میں آپ کوشش کریں کہ کم سے کم اختلاط ہو، لیکن ہم نے وہاں دیکھا کہ اس معاملے میں بھی مذہبی لوگوں کے جو پیش نظر اصلاً ہدف تھا وہ یہ تھا کہ کسی طریقے سے اس تشخص کو برقرار رکھا جائے۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ وہ تشخص کے خاتمے کی کوئی بحث نہیں کر رہا تھا، بات یہ ہو رہی تھی کہ کیا وہ اقدامات ہیں جس سے انسانی جان کو زیادہ سے زیادہ بہتر انداز میں بچایا جا سکتا ہے۔ میں یہاں یہ بھی عرض کروں کہ ہمارے ہاں بالعموم جو پاکستانی عوام کے اندر ایک بات بہت زیادہ مشہور کر دی گئی ہے، یہی کہ جب تک کوئی چیز حتمی طور پر ہمارے سامنے نہ آ جائے ہم اس وقت تک نہیں مانیں گے، اور توہم پرستی کی ایک رویہ سامنے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مسلمانوں کو جو تعلیم دی ہے، بالخصوص سورہ بنی اسرائیل کا اگر آپ مطالعہ کریں تو وہاں یہ بتایا ہے کہ لا تقف ما لیس لک بہ علم، جس چیز کے بارے میں علم نہ ہو اس کے بارے میں اپنے کسی تردد کا بھی آپ نے اظہار نہیں کرنا۔ تو ہم لوگ دنیا کے اندر ایک ظن غالب کی بنیاد پہ جیتے ہیں، جو کچھ اسٹیبلش علم ہمارے سامنے موجود ہے، اور اس معاملے میں جو علم ہے وہ اطباء کا، ڈاکٹروں کا، ارباب حل و عقد کا، جو سوسائٹی کو جان رہے ہیں، جو ان امراض کی تشخیص کرتے ہیں، ان کا علم ہے جس کے اوپر ہم نے بھروسہ کرنا ہے۔ بہت شکریہ الیاس صاحب، آپ نے بڑی مدلل بات کی۔ قبلہ الیاس صاحب، ہم اس وقت ایک ایسے موقع پہ یہ پروگرام کر رہے ہیں کہ جہاں خطرے کی گھنٹیاں بجائی جا رہی ہیں، اومیکرون ایک نیا ویریئنٹ آ گیا ہے۔ اب یہ بھی ساتھ ساتھ ہمیں سائنسی طور پہ یہ معلوم ہے کہ سب سے اچھا دفاع اس وبا کا ویکسین ہے۔ ویکسین کے حوالے سے بھی پاکستان نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کی طرف سے ہمارے ناظرین کو ایک حتمی بیانیہ ملے کہ دینی لحاظ سے ویکسین کو لگوانا چاہیے، اور اس سلسلے میں اگر کوئی لوگوں کے ذہنوں میں سوالات ہیں تو ان کو آپ مخاطب کریں، اور لوگوں کو اس بات کی ترویج دیں کہ ویکسین لگوانا کوئی غیر اسلامی چیز نہیں ہے، اور اس سے کوئی بیماری پیدا نہیں ہوتی، بلکہ ایک بہت مضبوط دفاع پیدا ہوتا ہے اس بیماری کے پھیلاؤ کو روکنے کے حوالے سے۔ بالکل ظفر مرزا صاحب، اس حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل کے متعدد اجلاسوں میں بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے، اور اسلامی نظریاتی کونسل کا جو ریسرچ ونگ ہے، شعبہ تحقیق ہے، اس نے بڑی محنت کے ساتھ جتنے بھی طبی ماہرین ہیں اور جو ان کی باڈیز ہیں ان کے ساتھ خط و کتابت کر کے اور ان کی بریفنگ لے کر اور پھر اجلاس میں یہ طے پایا ہے کہ اس وقت کی جو صورتحال ہے اس کے مطابق ویکسین جو ہے یہی واحد طریقہ ہے کہ ہم اس وبا سے محفوظ رہیں۔ بہت شکریہ، آپ نے بڑی خوش آئند بات کی۔ ڈاکٹر سمیہ راحیل قاضی صاحبہ، بہت سارے سوالات ہمارے خواتین کے اندر ہیں اور ان کی فیملیز کے اندر ہیں کہ کیا خواتین کو خاص طور پہ حمل کے دوران ویکسین لگوانی چاہیے یا نہیں لگوانی چاہیے۔ جب ماں دودھ پلا رہی ہے اپنے بچے کو تو اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا اگر اس نے ویکسین لگوا رکھی ہے۔ وہ خواتین جو ابھی غیر شادی شدہ ہیں ان کو مستقبل میں کوئی اس طرح کا مسئلہ تو نہیں آئے گا کہ اگر انہوں نے ویکسین لگا لی، تو اس سلسلے میں بھی ذرا خواتین کی رہنمائی کریں۔ جی بہت اہم سوال ہے، اس لیے کہ ہمارے معاشرے میں جو مختلف چیزیں جیسے پہلے پولیو ویکسین کے لیے پھیلائی گئیں کہ جی اس میں چونکہ پھر انفرٹیلیٹی زیادہ ہو جاتی ہے۔ میں خود WHO کے ایک نیاگ ایک نیشنل اسلامک ایڈوائزری گروپ ہے، اس کی ایک اعزازی ممبر ہوں، ان کے ساتھ 4-5 سال سے کام کر رہی ہوں، اور اپنے علاقے میں بھی، اور چونکہ میں ادھر لاہور سے بھی تعلق ہے، کوئٹہ سے بھی، تو میں ہر جگہ پر ہم لوگ یہ 4-5 سالوں سے پولیو کے لیے بھی اور اب اس کووڈ کے ویکسین کے لیے خود بھی میں نے لگائی ہیں، اور ہم نے اس طرح کی کیمپین چلائی ہیں کہ ہم اجتماعی طور پر خواتین کی ویکسین لگوا سکیں، ان کے لیے
जो सहूलतें हुकूमत की तरफ से आई हैं और जो दूर दराज इलाके हैं उनके लिए कोशिश करवाई है कि मोबाइल वैक्सीन के यूनिट्स जो हैं वो हम मुख्तलिफ दूर दराज इलाकों में भेज सकें। और मेरे आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से दोबारा भी हुकूमत से ये अपील है कि अब जो बूस्टर लगाए जा रहे हैं उनकी भी आगाही दे दें, इसलिए कि जो पिछली वैक्सीन है, जो नया वेरिएंट आ रहा है, इसके बारे में सुना है कि ये यानी वो पुरानी वैक्सीन इसके लिए काम नहीं कर सकेगी। तो हुकूमत को भी चाहिए, रियासत को भी चाहिए, मुखय्यर लोगों को भी चाहिए कि ख़ास तौर पर वो ख़वातीन जो कि जिन दौरान हमल या दूध पिलाने के वक्त और या जो शादीशुदा नहीं है, गैर शादीशुदा जो बच्चियाँ हैं, उनको बिला किसी झिझक के ये वैक्सीन लगवानी चाहिए। इंशाअल्लाह अल्लाह हमारा रब है, अल्लाह ताला के ज़िम्मे है कि वो हमारी सेहत और उसकी हिफाजत करे, लेकिन अभी तक इसके कोई इस टाइप के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं नज़र आए कि जो जिसने हमें कोई, इसलिए कि नई दवाई है उसके तो रिसर्च उसके ऊपर हो रही है, लेकिन जहाँ यानी ये सारी सेफ्टी एक्ट्स लिए गए हैं, सेफ्टी मेजरमेंट्स लिए गए हैं कि इस तरह की कोई चीज़ जो है वो ना आए। खुद हमारे ख़ानदान में अपने चूँकि डॉक्टर्स हैं सब, इसलिए मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से के दौरान हमल भी लगवाए हैं इंजेक्शन सबको, और इंजेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसकी वैक्सीन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि जो आइंदा आने वाली नस्ल है वो भी बच सके और ख़वातीन की अपनी सेहत भी मुतासिर ना हो के साथ पूरा ताउन। डॉक्टर साहब, आप बहुत अपने अहम बातें की। मोहम्मद हसन इलियास साहब हमारे उलमा और हमारे जो दीनी लोग हैं, जिस तरह की उनको रहनुमाई करनी चाहिए वो हुई तो सही। पाकिस्तान में तो काफ़ी काम हुआ इस सिलसिले में और सदर मुमलकत ने इस सिलसिले में बहुत अच्छा रोल अदा किया, लेकिन जैसे जैसे निचली सतह पे जाते हैं तो हमें वैसी सूरत नज़र नहीं आती जिसकी कि हमें तवक्को होनी चाहिए। जो लोग जुम्मा पढ़ाते हैं या जुम्मे का खुतबा देते हैं वो इस पे जिस कदर वाज़े बात उनको करनी चाहिए वो हमें सुनाई नहीं देती। इस हवाले से मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि हमारे जो उलमा हैं और उनके जो दर्स व तदरीस का सिलसिला है इस्लामी, उसमें ऐसे मामलात को भी जगह दी जानी चाहिए। आपके ख़्याल में इसको दी जाती है ऐसे मामलात पे जगह, या इस सिलसिले में कुछ इम्प्रूवमेंट्स की भी ज़रूरत है? देखिए, इस सिलसिले में बहुत इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, इसलिए कि हमारे यहाँ बिलूम जो लोग दीनी मदारिस का रुख करते हैं वो बहुत छोटी उम्र में वहाँ जाते हैं। ये बिल्कुल इसी तरह का काम है कि आप किसी बच्चे को छोटी उम्र में निश्तर पकड़ा के किसी का ऑपरेशन करने की तरबियत देना शुरू कर दें। हमारा बहुत इसरार रहा है हमेशा से कि जब तक किसी शख्स को ब्रॉड बेस तालीम ना मिल जाए उस वक्त तक वो किसी भी शोबे की इख्तिसासी तालीम के हुसूल के लिए किसी इदारे में दाखिला ना ले सके। हमारे यहाँ ये जब हम कहते हैं कि ब्रॉड बेस तालीम मिले तो इससे मुराद क्या होती है? ये जो बच्चे हमारे हम देखते हैं कि 12वीं जमात तक तालीम हासिल करते हैं तो उससे उनका एक वर्ल्ड व्यू डेवलप होता है। उनको ये पता चलता है कि दुनिया के अंदर साइंटिफिक फैक्ट्स क्या हैं, दुनिया तरक्की के किस मकाम पर पहुंच चुकी है, उनकी अपनी ज़ात, उनकी शख्सियत, इसी तरीके से ज़ुबानों का इल्म, इसी तरीके से अपनी जान का तहफ़्फ़ुज़, लोगों का किरदार, समाज क्या होता है, इसके अंदर उनके सिविक सेंस क्या है, उनके सोशल राइट्स क्या हैं, इस सब की तालीम उनको मिलती है। एक उनका तसव्वुर तामीर होता है अच्छे शहरी की हैसियत से भी, एक दुनिया के बाशिंदे की हैसियत से भी, और अपनी कौम को आगे लेकर चलने के एक शऊरी फ़र्द की हैसियत से भी। हमारे यहाँ जिस चीज़ की बहुत कमी है वो ये है कि मज़हबी उलमा इस बुनियादी तसव्वुर से बहुत बड़ा तबका है जो नहीं गुज़रता, उनको वो ब्रॉड बेस तालीम नहीं मिलती। यही वजह है कि फिर जब उनको किसी भी हकीकत की तरफ मुतवज्जे किया जाता है तो ज़रा वक्त लगता है बात समझाने में। इब्तदा में तो वो बात उस तरीके से कम्युनिकेट ही नहीं हो पाती, फिर जब कम्युनिकेट हो जाती है तो एक रस्मी सा
جس کو آپ کہتے ہیں اظہار سامنے آتا ہے، تو ہمیں کرنا کیا ہے؟ سماج ہے، ہمارا ملک ہے، ہمارا معاشرہ ہے، اس کو آگے لے کر بڑھنا ہے۔ کوشش یہ کرنی چاہیے ہے کہ کسی بھی اختصاصی تعلیم کے حامل لوگوں کو پہلے ہم براڈ بیس تعلیم دیں۔ وہ براڈ بیس تعلیم ملے گی تو وہ ان مسائل کو اس درجے میں اپریشیٹ کریں گے اور اس سرعت اور اس تیزی کے ساتھ پھر وہ رد عمل بھی دیں گے۔ حسن الیاس صاحب، بہت اپنے عمدہ بات کی۔ پروگرام ختم کرنے سے پہلے یہ کہنا ضروری ہے کہ آج ہمارے مہمانان گرامی نے جو واضح طور پہ پیغامات دیے مذہبی حوالے سے، ان کو جاننا سمجھنا بہت ضروری ہے۔ وبا کے پھیلاؤ کے سلسلے میں جو بھی اقدامات جن کی ضرورت ہے وہ کیے جانے چاہیے۔ اس سلسلے میں مذہبی طور پہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں، اور خاص طور پہ ویکسین کے حوالے سے بھی ہم نے سنا کہ دینی نقطہ نظر سے بھی ویکسین لگوانی چاہیے اور تمام لوگوں کو لگوانی چاہیے۔ آنے والے دنوں میں اس بیماری کا پھیلاؤ بہت زیادہ ہو سکتا ہے اور بہت زیادہ لوگ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس کا سب سے اچھا دفاع ویکسین ہے، لہٰذا تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ اپنے اپنے ویکسین کے کورسز مکمل کریں اور اپنی اور اپنے خاندان اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کی حفاظت کا موجب بنیں۔ پروگرام کو دیکھنے کا بہت شکریہ، اجازت چاہتے ہیں، خدا حافظ۔